مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير اس میں مقدس جس کا محمد وہ احمد محمود ہے اللہ کی مخلوق میں بس وہ اللہ کا مقصود ہے شک نہیں اس میں ذات ہی اس کی وجہ ہست و بود ہے اس کا محب محبوب ہے حق کا اور دشمن مردود ہے مولا یا صلی وسلم دائما آباد علی حبیبک خیر الخلق کلہم قاسم ہے وہ قادر کا وہ بندہ ہو کر ہو گیا خود قادر ہے وہ باطن ہے تخلیق میں اپنی بعثت میں ظاہر ہے وہ اپنے نسب میں روز ازل سے طیب اور طاہر ہے وہ مولا یا صلی سلم دائما آبادا على حبيبك خير الخلق كلهم طه اور یاسین لقب ہے ناہن ہے عامر ہے وہ ہے مزمل وہ ہے مدثر وہ ہے ولی ناصر ہے وہ نبیوں کا وہ خاتم بھی ہے اول ہے اور آخر ہے وہ بن کے خدا کی رحمت آیا باطن ہے وہ ظاہر ہے وہ مولا یا صلی وسلم دائما آبادا